الصالحات والرياح الزاريات والجبال الشامخات والمعادن الخافيات وعدد الأنهار الجاريات. جتنے تو نے پہاڑ چوٹیوں والے پیدا کیے, جتنے چھپے ہوئے خزانے پیدا کیے, جتنے بہنے والے دریا پیدا کیے, اور جتنے پھل دینے والے کھجوروں کے درخت پیدا کیے. والنخیل الباسقات والزهور العاترات, اور رس دینے والے جتنے پھل پیدا کیے. والسنابل الناميات, اور جتنے ابھرنے والے تو نے وہ جو سنابل ہوتے ہیں وہ کوپلے اس سے پہلے جو بیج وہ پیدا کیے. وعدد الطیور الصافات وبلابل الذاکرات, اور صفوں میں اڑنے والے جتنے پرندے بنائے ہیں اتنے درود و سلام بھیج, اور تیرا ذکر کرنے والی جتنی بلبلیں بنائی ہیں اتنے درود و سلام بھیج. والنفوس الزاکیات والقلوب العاشقات, اور جتنے پاکیزہ نفس بنائے ہیں اتنا درود و سلام بھیج, اور جتنے عشق کرنے والے دل بنائے ہیں اتنے درود و سلام بھیج. وعدد الرجواف الصائمات, اور جتنے روزہ رکھنے والے پیٹ بنائے ہیں اتنے درود و سلام بھیج. والجباہ الساجدات, اور جتنی سجدہ ریز ہونے والی جبینیں بنائی ہیں اتنے درود و سلام بھیج. وعدد الاعین الناظرات, اور جتنی تکنے والی آنکھیں بنائی ہیں اتنے درود و سلام بھیج. والدموع الزارفات, اور جتنی چھم چھم بہنے والے آنسو بنائے ہیں آنکھیں آنسو کی اتنے درود و سلام بھیج. وعدد الافئد الخاشعات, اور خشوع کرنے والے جتنے دل بنائے ہیں اتنے درود و سلام بھیج. والاکباد المحترقات, اور عشق کی آگ میں جلنے والے جتنے جگر بنائے ہیں اتنے درود و سلام بھیج. والالسنۃ التالیات, اور تلاوت کرنے والی جتنی زبانیں بنائی ہیں اتنے درود و سلام بھیج. والافواہ المتلذذات, اور جتنی لذت آخری زبانیں اور منہ بنائے ہیں اتنے درود و سلام بھیج. وعدد سکان الارض والسماوات وجميع انواع المخلوقات والموجودات من الظاهرات والخافيات وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صلاة محيطة بجميع الكمالات صلاة تنجينا معلي فات بجميع الكمالات عالية على سائر الصلوات تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات والبليات وتغفر لنا بها من جميع الذنوب والخطيئات والزلات والحفوات وتسلمنا بها من جميع العيوب والأسقام والآهات وتطهرنا بها من جميع الأمراض والفتن والشرور والسيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات والبركات والحسنات وتسترنا بها في الحياة وترحمنا بها في الممات وبعد الممات إنك سريع سميع قريب مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير.